वेलकम टू बोलते हाथ। टॉरस बुर्ज सौर, आप लोगों के लिए अप्रैल का महीना कैसा रहेगा? तो टॉरियंस, आपके लिए अप्रैल का महीना नई प्लानिंग का महीना है। ये वक्त तब्दीलियों का वक्त है। अगर आप जॉब स्विच करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। बेरोज़गार लोगों के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। अब आप लोगों को जॉब की कोशिशें तेज़ कर देनी चाहिए। आपको बहुत अच्छा बेहतर काम मिल जाएगा, बेहतर पैकेज पर अच्छी जॉब मिल जाएगी। इस महीने कुछ ऐसा भी हो सकता है कि आपकी कोई चीज़ गुम हो सकती है, कोई रिश्ता ख़त्म हो सकता है, कोई भी मामला ख़त्म हो सकता है। एक चीज़ ख़त्म होगी और एक नया सिलसिला बनेगा। पुराने मामलात ख़त्म हो सकते हैं, कुछ नए और बेहतर मामलात शुरू हो सकते हैं। महीने के शुरू के 2-4 दिन आपको परेशान कर सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे दिन आगे को जाते जाएंगे आप लोगों के लिए बेहतरी आती चले जाएगी। वीनस और जुपिटर के बहुत अच्छे असरात मिलेंगे और इसकी वजह से आपकी मोहब्बतें बेहतर होंगी, रिश्ते बेहतर होंगे, आपके दोस्तों के साथ ताल्लुकात बेहतर होंगे। इस महीने आपने अपने काम की जगह पर बहुत मोहतात रहते हुए काम करना है, क्योंकि कुछ ऐसा नज़र आ रहा है कि आपके काम की जगह पर आपके ख़िलाफ़ कुछ बातें हो सकती हैं, आपके ख़िलाफ़ गैर इखलाकी किस्म की बातें हो सकती हैं, आपके किरदार पर शक किया जा सकता है। तो आप लोगों ने अपने काम की जगह पर बहुत मोहतात रहना है, समझदारी से अपने मामलात को लेकर चलना है। तो टॉरियंस, आप लोगों के लिए अप्रैल का महीना तरक्की का महीना है, लेकिन ये महीना आप लोगों के लिए कुछ आसान भी नहीं होगा। काम की जगह पर आपको तरक्की तो मिलेगी, आपको आगे बढ़ने के मौके भी मिलेंगे, लेकिन कुछ ऐसा गलत भी हो सकता है कि आप उन मौक़ों को ज़ाया भी कर सकते हैं। तो ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करने के लिए आपको बहुत अटेंटिव रहना होगा, अलर्ट रहना होगा। अगर आपकी ज़िंदगी में कुछ मामलात चल रहे हैं और स्पेशली आपके कैरियर में मामलात चल रहे हैं, ऐसे मामलात जिनको काफ़ी अरसा पहले रिज़ॉल्व हो जाना चाहिए था और अब उन मसाइल को डिले करते चले आ रहे हैं, आंख बचाते आ रहे हैं। जिस तरह कबूतर बिल्ली को सामने देखकर आंखें बंद कर लेता है, अगर आप अपने ऐसे मसाइल से आंखें बंद करते चले आ रहे हैं तो अप्रैल के महीने में आपको वो मसाइल हल करने का मौका मिलेगा। और जो लोग मोहब्बत की तलाश में हैं उनके लिए अप्रैल का महीना बहुत अच्छा रहेगा। इस महीने प्लैनेट्स आपके हक में रहेंगे। आप इस महीने ऐसे बंदे या बंदी को तलाश कर लेंगे जो आखिरकार आपका पार्टनर बन जाएगा, आपका शरीके हयात बन जाएगा और वो हमेशा आपके साथ अच्छा रिश्ता बनाकर चलेगा। तो इस मामले में आपको ज़्यादा सोच व विचार नहीं करनी चाहिए, अपने दिल की बात सुने। अगर आप किसी को दिल ही दिल में पसंद करते हैं तो अप्रैल का महीना प्रपोज़ करने के लिए बहुत अच्छा है। और अगर आप किसी को पसंद करते हैं और आपकी मोहब्बत की बात चल रही है तो 15 अप्रैल के बाद आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी हो जाएगी। आपका अपने महबूब के साथ रिश्ता बहुत अच्छा बन जाएगा, आप लोगों में कुर्बत बढ़ेगी, एक दूसरे के करीब आएंगे, एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम गुजारेंगे, एक दूसरे को समझने की कोशिश करेंगे, एक दूसरे की ज़रूरतों का ख्याल रखेंगे। तो अप्रैल के महीने में आपको अपने लव मेट्स पर भरोसा रखना चाहिए। आप लोगों को जल्दबाजी में कोई भी फ़ैसला नहीं करना चाहिए। अगर आपके रिश्ते में गलत फहमियाँ या इख्तलाफात आ गए थे तो अब आपको मौका मिलेगा कि आप वो इख्तलाफात, गलत फहमियाँ दूर कर सकें। और ख़ासकर महीने के आखिर में आपके अपने महबूब शरीके हयात से ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। आपके रिश्ते में जो गलत फहमियाँ थी, इख्तलाफात थे, वो अब दूर हो जाएंगे। अगर आपका अदालत में कोई मामला चल रहा है, कोई कानूनी किस्म का मामला चल रहा है, तो अब वो मसाइल भी हल हो जाएंगे, कानूनी मामलात में आपको फ़तह मिलेगी। अप्रैल के महीने में आपने अपने घर के माहौल को बेहतर बना के रखने की कोशिश करनी है। अपने बहन भाइयों
گھر کے بڑے بزرگوں کے ساتھ آپ نے تعلقات کو بہتر بنا کے رکھنا ہے، بہتر بنا کے رکھنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ آپ کے رشتوں میں کچھ اختلافات بھی نظر آ رہے ہیں۔ تو آپ نے اپنے گھر میں والد کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات بہتر بنا کے رکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ تحمل سے، عاجزی سے، صبر سے اپنے معاملات کو لے کر چلنے کی کوشش کیجیے گا، برداشت رکھیے گا، کیونکہ مہینے کے شروع کے دنوں میں آپ کے گھریلو معاملات میں ٹینشن ہو سکتی ہے اور آپ کو اس وجہ سے کافی پریشانی بھی اٹھانا پڑ سکتی ہے۔ جیسے جیسے دن گزرتے چلے جائیں گے، خاص کر مہینے کے آخر میں تعلقات بہتر ہوتے چلے جائیں گے، گھر میں دوبارہ سکون کی فضا بن جائے گی، آپ کے خاندان میں، گھر میں خوشیاں دوبارہ لوٹ کر آ جائیں گی۔ ہاں، اپریل کے مہینے میں آپ کا اپنی والدہ کے ساتھ رشتہ بڑا اچھا بنا رہے گا۔ ہر قدم پر آپ کی والدہ آپ کو مکمل سپورٹ کریں گی۔ جو لوگ جاب کر رہے ہیں وہ بہت خوش قسمت رہیں گے، قسمت آپ کا بھرپور ساتھ دے گی، آپ کو اپنے کیریئر میں کامیابیاں ملیں گی، کیریئر چینج بھی کر سکتے ہیں، کچھ بہتر کر سکتے ہیں۔ جو لوگ جاب کر رہے ہیں ان کو ترقی ہو سکتی ہے، ترقی کے بڑے روشن امکانات ہیں۔ دفتر میں کام کی جگہ پر آپ گرما گرم بحث بھی کر سکتے ہیں، آپ کے سینئر افسران، باسز آپ پر بھروسہ کریں گے، آپ کو نئی ذمہ داریاں مل سکتی ہیں، کچھ اضافی کام کرنے کو مل سکتا ہے۔ کیریئر کے حوالے سے اوورآل آپ کو اچھی خبریں ملیں گی، اور جو لوگ کاروبار کر رہے ہیں ان کو کامیابیاں ملیں گی۔ جو لوگ نیا کاروبار یا نئے پروجیکٹ شروع کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی بڑا فائدہ ہوگا۔ آپ اپنے کاروبار کو ایکسپینڈ کر سکتے ہیں، آپ اپنے کاروبار میں مزید انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، مزید پیسہ لگا سکتے ہیں، آپ اپنے کاروبار کی نئی برانچز، نئے برانڈز لا سکتے ہیں۔ تو اپریل کے مہینے میں آپ اپنے کاروبار کو جس بھی طرح سے پھیلائیں گے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ آپ کے نئے کاروباری لوگوں کے ساتھ رابطے بنیں گے، نئے تعلقات بنیں گے، آپ کا بزنس پہلے سے زیادہ مضبوط ہوگا، ترقی کرے گا۔ اور اگر ہم بات کریں فنانس کی، پیسوں کی، تو مالی حوالے سے بھی یہ مہینہ اچھا رہے گا۔ سن اور جوپیٹر 11ویں ہاؤس میں ہونے کی وجہ سے آپ کے مالی حالات بہتر ہوں گے۔ پیسوں کے حوالے سے آپ کو اپریل کے مہینے میں کمی نہیں ہوگی۔ اپریل میں آپ اپنی آمدنی میں اضافہ دیکھیں گے، آپ کی انکم بہت اچھی رہے گی، خاص کر کاروباری لوگوں کو بڑا فائدہ ہوگا، بہت اچھی ڈیلز ملیں گی، پروفیٹیبل ڈیلز ملیں گی۔ اور جو لوگ جاب کر رہے ہیں ان کی بھی ترقی ہوگی، آمدنی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس دوران آپ بچت کر کے اپنی آمدنی کو بہتر کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی بچت کو کسی جگہ انویسٹ کرنا چاہیں گے۔ مڈ اپریل کے بعد یعنی 15 اپریل کے بعد جوپیٹر 11ویں گھر میں اور سن آپ کے 12ویں گھر میں ہے، اس وجہ سے آپ کی شان بڑھے گی، آپ کو عزت ملے گی، رتبہ بڑھے گا۔ تو یہ وقت ان لوگوں کے لیے بڑا اچھا رہے گا جو امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں یا کوئی ایسا کاروبار کرتے ہیں جس کی آمدن انکم کسی دوسرے ملک سے آتی ہے۔ جیسے لوگ فری لانسنگ میں کام کر رہے ہیں، یہ لوگ بہت فائدے میں رہیں گے۔ ایمیزون پر کام کرنے والے کنٹینٹ رائٹر، یہ لوگ بہت فائدے میں رہیں گے۔ اپریل کے مہینے میں آپ نئے ذرائع، نئے طریقے سے پیسہ کما سکتے ہیں۔ آپ کچھ نئے تجربے کریں گے اور ان نئے تجربات سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا، نئے پروجیکٹ سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو آپ لوگوں کے لیے مشورہ یہی ہے کہ آپ اپنی پوری توجہ اپنے کاروبار میں لگائیں، پوری جان لگا دیں۔ اگر آپ اپریل کے مہینے میں زیادہ محنت کریں گے تو آپ زیادہ ترقی کریں گے، بہت پیسہ کمائیں گے۔ اور سفر کے حوالے سے بھی یہ مہینہ بہت اچھا رہے گا، سفر سے آپ کو فائدے ملیں گے، آپ انٹرٹین ہو سکیں گے۔ دوران سفر آپ کے نئے لوگوں کے ساتھ رابطے بنیں گے اور ان رابطوں سے آپ کو مالی فائدے ہوں گے۔ اس وقت پلینٹس آپ کے سفر کو مکمل سپورٹ کر رہے ہیں۔ اگر آپ ویزا امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو لازمی کریں، آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ اندرون ملک سیر کے لیے جانا چاہتے ہیں تو شمالی علاقہ جات کا سفر کیجیے۔ ویسے بھی اگر آپ شمال کی طرف سفر کریں گے تو آپ کے لیے باعث برکت ہوگا، فائدے ملیں گے۔ ویسے بھی موسم بدل رہا ہے، آپ ان علاقوں میں جا سکتے ہیں۔
تو اگر ہم بات کریں ایجوکیشن کی تو اسٹوڈنٹس کو اس مہینے زیادہ محنت کرنا پڑے گی، کیونکہ اسٹوڈنٹس تھوڑے ڈسٹریکٹ ہو سکتے ہیں، آپ کو زیادہ توجہ لگانی پڑے گی، زیادہ محنت کرنا پڑے گی، لیکن اوورال آپ کو رزلٹس اچھے ملیں گے۔ اور وہ اسٹوڈنٹس جو کمپیٹیٹیو ایگزامز کے لیے جا رہے ہیں انہیں ایکسٹرا کوچنگ کلاسز کی ضرورت پڑے گی۔ اور اگر ہم بات کریں صحت کی تو اس مہینے آپ کی صحت اچھی رہے گی، صحت کے حوالے سے ایسا کوئی مسئلہ نظر نہیں آ رہا۔ اور جو اس مہینے کی اچھی ڈیٹس ہوں گی وہ ہوں گی 1، 7، 10، 14، 15، 24 اور 30۔ آئی ہوپ فرینڈز آپ کو میری آج کی یہ انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک اور بولتے ہاتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ٹیک کیئر۔